नाज़रीन, आज के तबसरे में होगा जिक्र पाकिस्तान की ये बदलती हुई सूरत हाल का, बल्कि कहना चाहिए कि रियासत अटैक में है। अंडर अटैक रियासत पाकिस्तान। और जो उंगलियां उठ रही हैं, हर तरफ उठ रही हैं। 3 हमलों के ऊपर हम बात करेंगे जो पुलिस के महकमे पे हुए। कल भी मियाँ वाली से खबर आई कि 25 दहशत गर्द, 25 एक फौज बन जाती है। दहशत गर्द जो है बच निकलने में कामयाब हो गए। नुकसान तो नहीं बहरहाल किया, लेकिन किस तरह बच निकलते हैं इसके ऊपर इरफान खान साहब से बात करेंगे। जो अटैक हुआ है उसके ऊपर कुछ चहम गोइयाँ हो रही हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और जो 1 महीना पहले पुलिस छावनी पे या छावनी जो सी है उसको जरगमाल बना लिया था, वहाँ से हमारे पुलिस को दहशत गर्दों ने, उसके ऊपर बात करेंगे। और अंडर अटैक है रियासत पाकिस्तान। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। रियासत कमज़ोर होती जा रही है, हमारे सियासतदान लड़ रहे हैं। यही 1971 में हुआ, यही 1977 में हुआ। सियासतदान अपनी सियासत करते रहते हैं, रियासत को नुकसान पहुंच रहा है। मुल्क भी टूट गया और मुल्क एक लंबे मार्च अल्लाह के हवाले कर दिया। 77 के जो से फसादात थे, सियासी फसादात। अब फिर सियासतदान एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछाल रहे हैं। बताइएगा इस बारे में। नहीं, आपका सवाल क्या है? आप से, वो बताए से, ना क्या। सवाल ये है कि रियासत पाकिस्तान को ख़तरा है, रियासत को इस वक्त, हुकूमत को नहीं। और सियासतदान एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। और ये जो कौमी सलामती कमेटी का होगा अजलास, इसमें सुनने में आया है कि ये अब लाएअमल बनाएंगे कि दुश्मन के दहशत गर्दों के ऊपर किस तरह अटैक किया जाए, फ़ज़ाई या ज़मीनी। देखें, बात यही है कि जो ज़रबे अज़ब उस वक्त बना था, एक्शन लिया गया था, वो कमांड ऑफ चेंज की वजह से बीच में रह गया। और जो नए सीएनसी साहब आए, उन्होंने उसको एक नया नाम दे के जो वहाँ पे कार्रवाई शुरू कर दी। तो उसका ये नुकसान है कि भाई हम एक चीज को कंप्लीट नहीं करते, जिस चीज को लेके चलते हैं उसको हमने उस रास्ते में छोड़ के तो नुकसान उठाया था। और अब भी ये है कि जब दोबारा से तालिबान की हुकूमत कायम हुई है अफगानिस्तान में, तो उस वक्त हमें अलर्ट हो जाना चाहिए था। और हमने शुरू में ही तालिबान के साथ गुफ्तगू वगैरह करके देख ली। और वो गुफ्तगू इतनी लंबी नहीं चलनी चाहिए थी। अगर वो आपके मुतालबात नहीं मान रहे थे और हर कीमत पे अपने मुतालबात पे मुआहदा करना चाहते थे, और पाकिस्तान की हुकूमत उस वक्त इस पोजीशन में नहीं थी कि उनके ऊपर उनके मुतालबात मान लेती और उस पर मुआहदा कर लेती, तो फिर उनको लंबा मुआहदात में नहीं पड़ना चाहिए था या गुफ्तगू में नहीं पड़ना चाहिए। खत्म करके तो फिर फौरी तौर पे उसी तरफ का ज़रब टाइप का एक्शन लेने के लिए तैयारी कर लेनी चाहिए थी, जो कि नहीं की गई। और बल्कि उल्टा ये किया कि इमरान खान साहब ने अलाउ कर दिया कि भाई जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग वहाँ गए हुए हैं अफगानिस्तान के अंदर, वो अगर पाकिस्तान हथियार के बगैर पाकिस्तान आना चाहते हैं तो वो आ जाए, हम उन्हें वेलकम करेंगे। तो वो कहते हैं कि 5,000 से ज्यादा आदमी जो है उस जमाने में पाकिस्तान के अंदर आया। और अब अक्सर साल लोग यही कह रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर से भी और पाकिस्तान के बाहर वाले तो पहले से ये कह रहे थे कि ये लोग वो अमेरिकन असला लेकर साथ आए हैं जो अमेरिका ने वहां पर छोड़ा था अफगानिस्तान के अंदर। तो अब ये हुकूमत की नाकामी है या नालायकी है कि उन्होंने उस वक्त इनको आने दिया और असले समेत आने दिया। तो इनको उस वक्त रोकना चाहिए था। अब उसी का ये मुआवजा जो है अब आप भुगत रहे हैं कि आपकी रियासत जो है वो दिन दिन कमजोर हो रही है। ये तो क्लियर कट बात है पहले दिन से ही, मतलब 2004 से 2005 से, कि भाई ये तालिबान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, चाहे वो तहरीक तालिबान पंजाबी पाकिस्तान है, कोई भी हो, जितने भी इंतहा पसंद है तंजीमें हैं मजहबी, ये सारी तालिबान को सपोर्ट कर रही हैं, उनके सहूलतकार है, और ये सारे रियासत के खिलाफ है। अब वो कहते हैं कि जी फाटा को जो बहाल करो, वो फाटा की पोजीशन तो हुकूमत नहीं बहाल करना चाहती। इस किस्म के मुतालबे उनके हैं जो वो हुकूमत पूरी नहीं कर सकती। तो इसलिए इनको हुकूमत ने सो के जो है अपना वक्त गुजारा या अपनी तैयारी पूरी नहीं की। इसमें फौज भी मुलवस है। अगर ये लोग अलर्ट होते तो आज ये दिन देखना ना पड़ता। अब भी ये है कि भाई जो कुछ हमला हुआ है कल वहां पर मियांवाली के अंदर, उसकी भी पूरी डिटेल बाहर नहीं आ रही, सही नहीं बताया जा रहा। अव्वल तो आप देखेंगे वो
جگہ جو ہے ڈڈیال، یہ کیا چھوٹی سی جگہ ہے میاں والی کی، وہاں تک ان کی رسائی تھی. مطلب ان کے سہولت کار یا ان کا جو سسٹم ہے خفیہ ایجنسیاں ان کی جو اپنی ہے وہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیاں زیادہ تیز ہے. ان کو وہاں ہی پتا تھا کہ ہمارے بندے انہوں نے اس چھوٹی سی جگہ پہ رکھے ہوئے ہیں. اول تو چھوٹی جگہ پہ رکھنا نہیں چاہیے، بڑی جگہوں پہ رکھنی چاہیے جہاں پہ حملہ کرنا ذرا مشکل ہو. اب وہاں سے کتنے بندے چھڑا کے لے گئے یہ کچھ پتہ نہیں لگ رہا. حکومت پاکستان کے ترجمان مطلب تصدیق کرنے سے پہلے وہ خالد خراسانی کا میسج جو تھا واٹس ایپ کے اوپر وائرل کر گیا تھا کہ ہم نے آج رات 9 بجے پاکستان میں اس جگہ میاں والی کے قریب حملہ کیا اور اپنے بندے ہم چھڑا کے لے گئے. انہوں نے صاف لکھا کہ اپنے بندے چھڑا کے لے گئے، اور حکومت پاکستان ابھی تک نہیں مان رہی کہ وہ بندے چھڑا کے لے گئے. وہ ایسا گول مول سا بیان جو ہے وہ دیا جا رہا ہے بار بار، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ اپنے جو مجاہد زخمی ہم نے فائرنگ سے زخمی کیے تھے اور وہ مجاہد اپنے زخمی ساتھ لے گئے. اچھا. حالانکہ اور حالانکہ وہ کہا جو بیرونی پریس ہے وہ یہ صاف لکھ رہا ہے کہ جو وہاں پہ ان کے بندے تھے انہوں نے چھڑا دیے. حکومت پاکستان نے ابھی تک نہیں بتایا کہ وہاں کتنے بندے رکھے ہوئے تھے، ان میں سے کتنے پکڑے گئے، کتنے نہیں پکڑے گئے، کتنے چھڑا لیے، کتنے وہاں ابھی بھی ان کے ہاتھ میں. اور خالد خراسانی نے صاف ان کی وہ میل بتا رہی ہے، میسج بتا رہا ہے کہ میں ہم نے 25 بندے مارے گئے، 20 سے 25 بندے مارے گئے تھے اور اپنے بندے ہم چھڑا کے لے آئے. اتنا بڑا مارکا ہو جائے آپس میں اور کوئی ایک بندہ بھی زخمی نہ ہو پولیس کا، یہ کبھی ہونے والی بات ہے؟ بعض تو یہ بھی شک ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ ملی بھگت کے ساتھ وہاں سے نکلے ہیں. وہاں کے لوگ جو تھے پولیس کے جو کوئی نہ کوئی بندے ایک تو ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے جن کی وجہ سے انہوں نے ان کو لیک آؤٹ کیا. اور یہ وہاں سے جب یہ لیک آؤٹ ہوا ہے تو اس کو بعد کہا جاتا ہے کہ فوری طور پہ ان کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کر رہی تھی پولیس. ابھی سوچ رہی تھی کہ ان کو کہاں موو کیا جائے، کیسے نکالا جائے. اوپر سے انہوں نے حملہ کر کے اپنے بندے چھڑا کے لے گئے اور کوئی خاص مزاحمت نہیں کی گئی پاکستانی پولیس کی طرف سے. جو باہر کا پریس کہہ رہا ہے حقیقت حال جو ہے وہ یہی نظر آتی ہے کہ جو باہر کا پریس کہہ رہا ہے وہ ٹھیک ہے، اس لیے کہ کوئی اتنے بڑے مارکے کے اندر کوئی بندہ زخمی نہیں ہوا اور حکومت اپنا کریڈٹ لیتی ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ اس کی ذمہ داری اب سیکورٹی کی زیادہ ذمہ داری پھر دوبارہ فوج کے اوپر آ رہی ہے جیسے کہ 2004-05 میں آئی تھی. لیکن کل آپ دیکھ لیں جو ان کی ہے انہوں نے کور کمانڈر کانفرنس، ان کے اندر انہوں نے کنڈیم تو کیا ہے پشاور والے واقعے کو اور یہ بھی کہا کہ ہم دہشت گردی کے خلاف دہشت گردوں کو دوبارہ پکڑیں گے، یہ کریں گے. لیکن ساتھ یہ پخ بھی لگائی ہے کہ جی وہ کشمیر کے اندر جو ہیومن رائٹس حقوق انسانی کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اس کا بھی جائزہ لیا. اچھا. جو آئی ایس پی آر والوں نے رپورٹ درج کی ہے. اب مجھے بتائیں کہ کہاں اپنا ملک سنبھالا نہیں جا رہا، آپ ادھر کی پڑی ہوئی ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. اور اگر کچھ کرنا ہے تو یہ حکومت کا کام ہے. کہیں کسی ملک میں حقوق انسانی کی خلاف ورزی ہو رہی ہے تو یہ اس کا نوٹس لینا حکومت کا کام ہے نہ کہ فوج کا کام ہے. مراد یہ ہے کہ وہ اپنے ادھر کی توجہ جو ہے وہ ساتھ رکھنا چاہتے ہیں، وہ پنگا ہمارے ساتھ ختم نہیں ہوگا کہ بھئی ان کی طرف زیادہ توجہ رہے گی اور یہ افغانستان کا ملک سنبھالنا جو ہے وہ ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے. اور وہ دیکھ لیں کہ آپ وہ ہو کے کیا نام اس کا عام شہری ہو کے یا کوئی ان کے پاس ایسے اکوپمنٹ نہیں ہے، کوئی باقاعدہ فوج نہیں ہے طالبان کے پاس، ایک جتھا ہی ہے نا جو گروہ اکٹھا ہوا ہوا ہے، وہ اپنا ہر معاملہ جو ہے وہ آسان طریقے سے نپٹا لیتے ہیں. ابھی ایران نے جو وہاں پہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک رپورٹ جاری کی تھی پچھلے دنوں جس کے اندر بتایا گیا تھا کہ ایک ایرانی کو، ایک افغانی کو جو کہ وہاں پہ ریفیوجی ہے ایران میں آیا تھا، اس کو زنجیریں پہنا کے تو ان کو مارا جا رہا ہے. تو وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اس کی باقاعدہ ویڈیو ہے وہ جاری کی تھی. اس کو بہت زیادہ اچھالا عرب نیوز نے جو سعودی عرب سے نکلتا ہے اخبار، اس میں اس نے ایک رپورٹ جاری کی تھی. تو باقاعدہ افغانستانی نے احتجاج کیا ایران کی حکومت سے اور یہ کہا کہ ہم خالی اتحادی، ہم ڈیلیگیشن لے کے آنا چاہتے ہیں اور آپ سے اس مسئلے پر بات کرنا چاہتے ہیں. اور ایران مجبور ہو گیا کہ وہ افغان ڈیلیگیشن کو ویلکم کرے. 31 جنوری کو ہی ان کا ڈیلیگیشن 5 بندوں کا گیا ہے وہاں پہ. عبد المطلب حقانی ترجمان ہے جو طالبان کا، اس نے اس کی پوری ڈیٹیل بتائی ہے اور انہوں نے بتایا کہ 7,80,000 ہمارے پاس رجسٹرڈ ایران نے کہا کہ وہ ہے آپ کے افغان ریفیوجی ہے
اور یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ یہ ہے کہ 23 لاکھ جو ہے وہ کمپلیٹ جو ہے جن کے ڈاکومنٹیشن کے بغیر جو ہے وہ لوگ 23 لاکھ افغان وہاں پر اس وقت رہ رہے ہیں. یہ ان کا ڈاٹا ہے یو این او کا 2022 تک کا. اور اس کے اوپر انہوں نے بات کی ہے ان سے کہ بھی ہمارے افغانیوں جو اور ایران کا موقف یہ ہے کہ وہ تو آپ سے بھاگ کے آئے, آپ سے تنگ آ کے طالبان سے وہ یہاں آئے, آپ اس مسئلے پہ ہم سے کیوں بات کرنا چاہتے ہیں. لیکن انہوں نے باقاعدہ بات کیا اور طالبان کے ساتھ ایرانی حکومت کو مجبور کیا کہ وہ ان کا بہتر خیال رکھے جو یہاں آ چکے ہیں. تو ایرانی اور جو ایرانی بارڈر کراس کر کے آ گئے جب سے افغان حکومت وہاں پہ آئی ہے 10,000, وہ کہتے ہیں کہ وہ زیادہ مشکل میں ہے اور اس سے پہلے کے جو افغانی وہاں آئے ہوئے ہیں وہ ایسی مشکل میں نہیں ہے. تو باقاعدہ طالبان نے ان 10,000 کے لیے بہتر ایک مطلب رہائش گاہ کے لیے اور ان کے خیال رکھنے کے لیے باقاعدہ بات چیت کی ہے. اب یہاں تک تو مطلب وہ نہ حکومت پراپر حکومت نہ ہونے کے باوجود بھی ان کا اتنا اثر ہے کہ وہ اپنی بات منوانے کے لیے آ جاتے ہیں. ہم ہر طرف سے جو ہے مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں. جو آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن ہے وہ ملک میں بیٹھا ہوا ہے, اس کے ساتھ معاملات ابھی طے نہیں ہو رہے. اسی طرح بیرونی دنیا اخباروں نے لکھا ہے کہ 2 ہفتے سے ایک امریکن ڈیلیگیشن جو ہے وہ بھی پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس وقت جو پاکستان کو جو مدد کی ضرورت ہے معاشی طور پہ ان کے جائزے لے رہا ہے, اس معاملے میں میٹنگیں کرتا پھر رہا ہے. تو ہم تو اس وقت بالکل زمین سے لگے ہوئے ہیں اور ابھی تک جو ہے ہمارے سیاستدانوں کو ہوش نہیں آ رہی. ابھی بھی دیکھ لیں نون سب سے بڑی پارٹی ہے اس وقت اور ان کے اندر بھی ایک اختلاف شروع ہو گیا کہ جی مریم نواز کو کیوں بنایا گیا ہے ایز اے سینئر نائب صدر یا زیادہ ذمہ داری کیوں دی گئی ہے. اب جو سینئر رہنما ہے نون لیگ کے انہوں نے اس بات کا نوٹس لیا ہوا ہے. خاقان عباسی صاحب کے بارے میں بھی کنفرم ہو گیا, انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. اس کے علاوہ جو اور بھی سینئر رہنما ہے وہ بھی اس بارے میں بگڑے بیٹھے. تو ابھی تک جس اتحاد کی ضرورت ہے وہ ہمارے سیاستدانوں میں اس وقت نظر نہیں آ رہا. پارٹیوں کے اندر اتحاد پوزیشن میں نہیں ہے تو کجا انہوں نے آپس میں سر جوڑ کے کیا بیٹھنا ہے. اس لیے حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں اور وہ اسی لیے آپ بقول آپ کے کہ ریاست جو ہے وہ اس وقت اٹیک میں ہے. بقول میرے نہیں, بقول تمام مبصرین کے, بقول تمام تبصرہ نگاروں کے ریاست انڈر اٹیک ہے, آرمی انڈر اٹیک ہے. آرمی کے اوپر جو ہمارے سابقہ جنرل ہیں ان کے اوپر دھڑا دھڑ الزام لگائے جاتے ہیں. تو یہ جو دشمن کرنا چاہتا ہے وہ تو بیٹھے ہمارے لوگ کر رہے ہیں. ہمارے سیاست ریاست کو کھا جائے گی. دیکھیں ان سیاستدانوں کو اگر عقل نہیں آتی تو پھر اپنا ملک اپنے ہاتھ سے گنوائیں گے, اس کے ذمہ دار یہ خود ہوں گے. اور لگتا تو ایسے ہی ہے کہ کوئی نہ کوئی طاقت ہے جو ہم پاکستان کو کمزور کرنے کی لگی ہوئی ہے اور ان سیاستدانوں کو وہ استعمال کر رہی ہے جن کے پاس نہ دماغ ہے اور نہ جن کے پاس ایسا تجربہ ہے انٹرنیشنل لیول کا کہ وہ اس کو سنبھال سکے. ان کو آپس کی لڑائیوں میں لڑوائے جا رہے ہیں. ایک سوال کا جواب دیجیے گا. یہ آپس کی لڑائی سے 71 میں ملک گیا, آدھا ملک گیا تھا جب آپ نے 2 بڑی پارٹیوں نے آپس میں مل بیٹھنے سے انکار کیا تھا تو آدھا ملک چلا گیا تو اسمبلی کا اجلاس نہیں ہو سکا. اور ویسی کیفیت جو ہے وہ آج کل پیدا ہوتی چلی جا رہی ہے. اچھا, تو جو ہماری انٹیلیجنس ادارے ہیں جس طرح آپ نے کہا کہ ان کی انٹیلیجنس ادارے زیادہ مضبوط ہیں, وہ حملہ کر کے چھڑوا کے لے کے جاتے ہیں, تو یہ ہمارے بڑے بوڑھے مبصر کہتے تھے کہ دنیا کی مانی ہوئی ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں وہ یار ہم کہتے ہیں نا دنیا کہے, کبھی دنیا کا پڑھا آپ نے کہ دنیا نے کہو کہ ہاں آئی ایس آئی بہت بڑی انٹیلیجنس ایجنسی ہے. یہ تو اپنے منہ میاں مٹھو بننے والی باتیں. ہم خود کہتے رہتے ہیں کہ ہم بڑے وہ ہیں. لاکھوں زمین کی ریالٹی جو کچھ میدان میں ہو رہا ہے اس سے پتہ لگ جاتا ہے ہم کتنے مضبوط ہیں. یہ ہماری ایجنسیاں جو ہیں وہ کتنی طاقتور ہیں. تو ایک ملک کی آبادی جتنی تو ہماری فوج ہے, تو وہ کیا کر رہی ہے پھر؟ فوج اگر دیکھ رہی ہے تو کچھ نہ کچھ تو اس کو اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنا چاہیے, سیاستدانوں کے اوپر بھی اور دشمن کے اوپر بھی. فوج پچھلے 2-3 سال کے اندر اپنی ذمہ داریوں کو جو ہے بھول کے تو سیاست کر رہی تھی. سیاست میں پوری طرح انوالو تھی, جس کی روز رپورٹیں جو ہیں وہ اخبارات میں شائع ہو رہی ہیں. اخبارات میں کیا جو ٹی وی شو ہو رہے ہیں ان کے اوپر باتیں سامنے آ رہی ہیں. اب خود اون چودھری صاحب نے جو انٹرویو دیا ہے جاوید چودھری کو, اس میں انہوں نے مانا ہے کہ ہم قمر جاوید باجوہ صاحب کے جو سسر صاحب تھے امجد صاحب, ان کے گھر کے اوپر عمران خان صاحب کی اور جاوید باجوہ صاحب کی
कमर जावेद बाजवा की मुलाकातें होती थी। हम्म, उन्होंने ये भी माना है कि दूसरी स्टेप जो था नीचे के जर्नलिस्ट जिस जगह पे इस्लामाबाद में जिस घर में मिलते थे वो भी उन्होंने तस्लीम किया है। हम्म, तो फौज तो पूरी तरह मुलव्वस थी सियासत के अंदर, ठीक। इसीलिए उधर से उनकी आंखें बंद थी और ये नुकसान जो है वो उठाना पड़ा। तो एक आपने मजहबी तबका लिया, तो जब अफगानिस्तान में तालिबान आए थे तो यहाँ से मौलवी भी भागे भागे गए थे। मैं नाम नहीं लेना चाहता, बड़ी मशहूर शख्सियात हैं कराची की और पाकिस्तान की। वो बैठ के कुछ कहते थे कि नहीं जी अब तो फतह लेकिन उस मक्का। वक्त कोशिश ये हो रही थी कि किसी तरह तालिबान को हमारी नहीं मानते, हाँ, फौज की नहीं मानते, सियासतदानों को नहीं मानते, हाँ, तो शायद मौलवी की मान लें। ठीक। और उस वक्त यकीनन डेलीगेशन भेजा गया था और वो कराची के जो मशहूर मौलवी साहब है तकी उस्मानी साहब, जी, वो भी उसमें गए थे। जी, हर तरफ से कोशिश हो रही थी, लेकिन अगर कोशिशें नाकाम हो रही थी तो उसका मुतबादल क्या है, ठीक। उससे गफलत बरती गई है। कोशिशें तो हो रही हैं तो, और लेकिन और सारी दुनिया को पता है कि अखोड़ा खटक के अंदर जो है ये सारे तालिबान वहाँ ही पैदा होते हैं। जी, और इमरान खान साहब ने 5 करोड़ रुपए की इमदाद जो है वो अखोड़ा खटक साहब को दी थी, कि ठीक। मदरसे को दी हाँ थी। जी, ठीक, अब इनसे को पूछे कि इन्होंने क्यों दी थी। ठीक। वो आपने तबसरे में भी जिक्र किया था। नाजरीन गाहे बगाए बताते रहते हैं हमारे इरफान खान साहब। ये बताइएगा कि नॉर्मल तो वजारत खारजा को अलर्ट होना चाहिए थे, वो रूस, चाइना, मास्को, अमेरिका, यूरोप तो भागे जाते हैं, वहाँ भेज देते हैं हिना रबानी खर को अफ़गानिस्तान। हमारे वज़ीर ख़ारजा को क्या करना चाहिए था? उनको भी तो कदम उठाना चाहिए था कि अपने हमसायों से ताल्लुकात दुरुस्त रखें। इधर से उन्होंने इंडिया से पंगा ले लिया, मोदी के कह के ईरान से इनकी बनती नहीं है, आ जाके चाइना वो चले जाते हैं। बताइएगा कि देखें अफगान इस मामले में वो तमाम हुकूमतें जो है वो नाकाम रही हैं, इसलिए कि अफगान पॉलिसी जो है वो फौज बनाती है, सिविल हुकूमतों का उसमें अमल दखल, वो सिर्फ शक्ल देखते हैं या अमल होता हुआ देखते हैं। ठीक, हमेशा से अफगान पॉलिसी जो है फौज ने बनाई है, जियाउल हक के दौर से ये चलता चला आ रहा है। अफगान डेस्क अलहदा है वजारत खारजा में, वहाँ एडिशनल सेक्रेटरी होता है उसका इंचार्ज, और वो बिल्कुल अलहदा अपनी पॉलिसी जो है वो फौज बनाती है और वो अफगान डेस्क जो है वो उसके ऊपर अमल करता है। इसलिए बिलावल साहब को आप इल्जाम नहीं दे सकते, बिलावल साहब तो पैसा इकट्ठा करते फिर रहे हैं, कहीं से कोई मुल्क जो है वो इस वक्त हमारी मदद को आ जाए। और हम, क्योंकि जब तक तमाम ममालिक मिलके आईएमएफ से बात नहीं करेंगे, प्रेशराइज नहीं करेंगे आईएमएफ को कि भाई इस वक्त इनकी पाकिस्तान की मदद करो, तो वो उस काम पे लगा हुआ है बंदे को। लेकिन अफगान पॉलिसी जो है उसमें उन बेचारे कभी भी सियासतदानों का कोई इतना अमल दखल नहीं रहा। एक आपने जिक्र किया था सहूलतकार, पुलिस में तो माने जा सकते हैं क्योंकि पुलिस का दायरा कमज़ोर कर दिया गया मुल्क में। आया हमारी कोई बड़ी इस्टेब्लिशमेंट में भी कोई हमदर्द बैठे हैं अफ़गानिस्तान के या तालिबान के? देखें जो पिछले वाकया हुआ था जिसके अंदर मेन गेट जो है टीएचक्यू का, जी, उसके ऊपर 24 घंटे उनका कब्जा रहा था हम्म, वहां पर, तो ये कोई ना कोई सहूलियतकार तो अंदर मौजूद है ना। हम्म, बाद में पता लगा कि वहां पे कोई जो डिस्पेंसर था, ये कौन था सीएमएच के अंदर, ये जी, कोई बहरल मुलाजिम था जो वहां बाद में फौज से निकल गया था। हम्म। तो सहूलियतकार तो बहरल हर जगह मौजूद है, तभी इन लोगों को कामयाबी हो रही है, सहूलियतकार के बगैर तो कामयाबी नहीं मिल सकती। सहूलतकार के बगैर कामयाबी नहीं मिल सकती। रियासत अंडर अटैक है, ये सहूलतकार अपने मकसद में कामयाब हो रहे हैं। देखते हैं आने वाले दिनों में, 2-4 दिनों में, क्या पाकिस्तानी फ़ौज या पाकिस्तानी हुकूमत क्या फ़ैसला करेगी इन तालिबान के साथ जिन्होंने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया हुआ है। आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे दोबारा बात होगी। नसीर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।